السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرشتوں کے ناموں پر بچوں کے نام رکھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ اس زمن میں اسلام کیا کہتا ہے؟ عیسائیوں کے ہاں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے ہاں نام ہوتے ہیں مائیکل، گیبریل، جو کہ میکائیل اور جبرائیل بنتے ہیں. مسلمانوں کے ہاں اس کے بارے میں کیا ہے؟ تو دیکھیں جی، فرشتوں کے ناموں پر نام رکھنے کی ممانعت ہے، لہذا جبرائیل، میکائیل یا عزرائیل وغیرہ نام رکھنے سے بچنا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ انبیاء کرام کے ناموں پر نام رکھو اور فرشتوں کے ناموں پر نام نہ رکھو. اس حدیث کو امام بخاری نے التاریخ الکبیر کی جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 35 پر ذکر کیا ہے. حضرت علامہ ملا علی قاری حنفی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام مالک نے فرشتوں کے ناموں پر نام رکھنے کو مکروہ قرار دیا ہے، جیسے جبرائیل نام رکھنا. حضرت ملا علی قاری حنفی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس بات کی تائید وہ حدیث پاک کرتی ہے جسے امام بخاری نے اپنی تاریخ میں حضرت عبداللہ بن حرار رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ انبیاء کرام کے ناموں پر نام رکھو اور فرشتوں کے ناموں پر نام نہ رکھو. تو مرقات المفاتیح جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 10 پر یہ آتا ہے. حدیث پاک میں جو ہے کہ انبیاء کرام کے ناموں پر نام رکھو کی شرح میں فرماتے ہیں، مرقات المفاتیح کی جلد نمبر 9 صفحہ 31 پر، کہ انبیاء کرام کے ناموں پر نام رکھو یعنی نہ کہ فرشتوں کے ناموں پر، اور ممانعت کی وجہ ہے وہی ہے جو کہ انہوں نے پہلے بیان کی. اسی طرح مرآت المناجح کی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 407 پر مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خیال رہے کہ ملائکہ کے نام پر نام رکھنا ممنوع ہے، لہذا کسی چیز کا جبرائیل یا میکائیل نام نہ رکھو جیسا کہ حدیث میں ہے. چنانچہ بخاری نے اپنی تاریخ میں ایک حدیث نقل کی کہ نبیوں کے نام پر نام رکھو اور فرشتوں کے نام پر نام نہ رکھو. تو یہ علماء کی رائے اور حدیث شریف کی روشنی میں. امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ لوگوں کے سوال کا جواب آپ تک پہنچ گیا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.